पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अगर ये मौका मिला कि हमें हुकूमत की जिम्मेदारी मिली, तो हमारे ये 10 वादे हैं पाकिस्तान के अवाम के साथ कि हम कोशिश करेंगे। हमारा सबसे पहला वादा कि हम चाहते हैं कि पाकिस्तान के अवाम के जो तनख्वाह है, जो उनके क़ुव्वत ख़रीद है, जो उनका आमदनी है, उसमें हम चाहते हैं कि हमारा टारगेट हो कि हम उसको डबल करें, उसको दुगनी करें। ये हमारा पहला वादा है। जो हमारा दूसरा वादा है कि पाकिस्तान के गरीब अवाम के लिए, पाकिस्तान के वो अवाम जो पसमानदे इलाके में रहते हैं, उनके लिए हम सोलर एनर्जी के थ्रू 300 यूनिट्स मुफ्त बिजली पहुंचाना चाह रहे हैं। साथ साथ हर डिवीजन, हर डिस्ट्रिक्ट के हेडक्वार्टर्स में ग्रीन एनर्जी पार्क्स बनाना चाह रहे हैं, ताकि वो 300 यूनिट की मुफ्त बिजली के साथ साथ हम वहाँ के तमाम रहने वालों को कम कीमत का बिजली पहुंचा सके। तीसरा जो हमारा वादा है कि हम पाकिस्तान में मुफ्त और मेयारी तालीम ले आना चाह रहे हैं। हर बच्चे को ये मौका फराहम करना चाहते हैं कि वो मुफ्त और मेयारी तालीम हासिल कर सके। चौथा तो जो हमारा वादा है वो सेहत के हवाले से हम चाहते हैं कि हम मुफ्त और मेयारी इलाज मुल्क भर में पाकिस्तान के अवाम के लिए ये फैसिलिटी हम प्रोवाइड करें। जैसे हमने NICVD, NICH, SIUT, गम्बिट, चाइल्ड लाइन फाउंडेशन और बहुत से ऐसे सेहत के इदारे सिंध के मुख्तलिफ अजला में खड़े किए हैं जो मुफ्त इलाज दे रहे हैं। हम इसी किस्म के इदारे इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान के तमाम अजला में, पाकिस्तान के तमाम डिस्ट्रिक्ट्स में इनको हम मुफ्त हॉस्पिटल्स बनाएंगे। पांचवा जो हमारा वादा है कि हम 30 लाख घर गरीब तरीन लोगों के लिए बनाना चाह रहे हैं। और ये हमने सिंध में जो सैलाब मुतासरीन के लिए 20 लाख घर बन रहे हैं, उनको पक्का घर दिया जा रहा है। उन घर में जो औरतें हैं, जो ख़वातीन हैं, उनका नाम किया जा रहा है, उनको मालिकाना हकूक़ दिया जा रहा है। हमसे पहले कायदे अवाम ने 5 मरहला स्कीम दी, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने 7 मरहला स्कीम दी। तो इंशाअल्लाह ताला मैं 30 लाख पाकिस्तानियों को पक्का घर भी दूंगा, उनको मालिकाना हकूक़ भी दूंगा, और उनके साथ साथ जो मेरे पाकिस्तानी बहन भाई इस वक्त कच्ची आबादियों में रहते हैं, चाहे वो लाहौर में हो, चाहे वो कराची में हो, चाहे वो क्वेटा में हो, चाहे वो पेशावर में हो, उनको भी मैं मालिकाना हकूक़ दे के वो सुकून दिलवाना चाह रहा हूँ कि उनसे कोई उनका घर नहीं छीन सकते हैं। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम हमारा पहले से इनकलाबी प्रोग्राम जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इंट्रोड्यूस करवाया। इंशाअल्लाह ताला ना सिर्फ हम इस प्रोग्राम को में इजाफा लेकर आएंगे, मगर जो वसीला हक, वसीला रोज़गार, वसीला सेहत, वसीला तालीम के तमाम जो इसके फीचर्स थे, जो किसी न किसी वजह से कभी मियाँ साहब के दौर में, कभी खान साहब के दौर में उनको बंद किए गए, उनको हम इंशाअल्लाह ताला बहाल करेंगे। और फिर जैसे हमने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम इंट्रोड्यूस किया, बेनज़ीर कार्ड इंट्रोड्यूस किया, वैसे ही इंशाअल्लाह ताला हम अपने किसानों के लिए किसान कार्ड इंट्रोड्यूस करेंगे, ताकि बड़े इंडस्ट्रीज को सब्सिडीज देने के बजाय, बड़े मिल मालकान को सब्सिडीज देने के बजाय, हम अपने छोटे किसानों को उनकी जेब में डायरेक्टली किसान कार्ड के थ्रू पैसा दिलवाएंगे। वैसे ही हम अपने मजदूरों के लिए, अपने मेहनत कशों के लिए मजदूर कार्ड लेकर आना चाहते हैं, ताकि उनको सोशल सिक्योरिटी मिले, ताकि उनको पेंशन मिले, ताकि इस कार्ड के थ्रू हम वो तमाम सहूलतें फराहम करें जो पाकिस्तान के मेहनत करने वाले अवाम के हक है। हम अपने नौजवान को, जो इस मुल्क की मुस्तकबिल है, जो इस मुल्क का 70% आबादी है, उनको भी मदद पहुंचाना चाह रहे हैं। इस मुआशी बहरान में मैं समझता हूँ हमारे नौजवानों के लिए बहुत ही मुश्किलात का सामना करना पड़ रहे हैं। सबसे पहले जब वो तालीम मुकम्मल करते हैं, तो फिर वो रोज़गार के तलाश में होते हैं। 1 डिग्री, 2 डिग्रियाँ हाथ में लेके धक्के खा रहे होते हैं, लेकिन रोज़गार नहीं मिलता। उनको कहा जाता है कि आपके पास तो डिग्री है मगर एक्सपीरियंस नहीं है। जब तक एक्सपीरियंस नहीं होगा आपको रोज़गार नहीं मिलेगा। तो इस मुश्किल में फंसे हुए होते हैं। हम चाहते हैं कि हम यूथ कार्ड के थ्रू
ان نوجوانوں کو جنہوں نے اپنی تعلیم مکمل کر کے روزگار کے تلاش میں ہیں، جو ڈیزرونگ فیملیز ہیں، جو ڈیزرونگ نوجوان ہیں، ان کو 1 سال کے لیے ہم مالی مدد پہنچائے تاکہ جب وہ روزگار تلاش کر رہے ہیں ان کو کچھ مدد ملے. اسی کارڈ کے تھرو انشاءاللہ تعالی ہم اپنے اسٹوڈنٹس کو بھی فیسلٹیز پہنچائیں گے. ان اسٹوڈنٹس جو ڈیزرونگ ہیں ان کو اسکالرشپس تعلیمی ادارے میں تعلیم حاصل کرنے کے لیے، اور اسکالرشپس کے ساتھ ساتھ ہم جو اسٹوڈنٹس لونز ہے وہ اپنے نوجوانوں کو، اپنے اسٹوڈنٹس کو یہ اپرچونٹی دینا چاہتے ہیں تاکہ ہمارے نوجوان کو تمام اپرچونٹیز ملے. وہ اگر پرائیویٹ یونیورسٹیز میں بھی جانا چاہے تو ان کا جو انکم ہے وہ کوئی رکاوٹ نہ بنے. آخری جو ہمارا پوائنٹ ہے جو ہم سمجھتے ہیں کہ بہت ضروری ہے وہ بھوک مٹاؤ پروگرام ہے جو پاکستان پیپلز پارٹی یونین کونسل کی سطح پہ شروع کرنا چاہتے ہیں. اس لیے جس تیزی سے مہنگائی، غربت اور بے روزگاری میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، وہیں ہمارا بھوک کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے جو انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی اس کا بھی حل نکالیں گے. آپ سب کا بہت ہی شکریہ. یہ تمام جو پاکستان پیپلز پارٹی کے وعدے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی اس ملک کا وہ واحد جماعت ہے جو ہر الیکشن سے پہلے اپنا منشور لے کر آتی ہے، اپنا پروگرام لانچ کرتے ہیں، اور جب ہم حکومت میں ہوتے ہیں تو ہم اسی پروگرام پہ عمل درآمد کرتے ہیں. قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے روٹی کپڑا اور مکان کا وعدہ کیا تو اس وعدہ پہ وہ پورا اتر آئے. شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے پہلی دفعہ، دوسری دفعہ کم ٹائم ملا لیکن جو بھی منشور کے وعدے تھے وہ پورے ہوئے. جو شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی آخری منشور تھی 2007 کے جو 5 ایز پہ مبنی ہمارا 2007 کا منشور تھا، وہ گیلانی صاحب، صدر زرداری صاحب کے دور میں ہم نے وہ اس پورا کا پورا مینیفیسٹو پر عمل درآمد کیا ہے. جو ہمارے 10 پوائنٹس ہیں یہ بڑے ایسپریشنل ہیں، یہ انقلابی لگیں گے، لیکن ان کے ساتھ ساتھ ہمارا پورا کا پورا اس کا پلان ہے، اس کا فائنانسنگ کا پلان ہے. کچھ مشکل فیصلے لینے پڑیں گے لیکن اگر ہم نے عوام کو فائدہ پہنچانا ہے تو مشکل فیصلے لینے پڑیں گے. آپ سب کا بہت شکریہ. آپ کے سوال کا جہاں تک مسائل ہے وہ تو اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. پاکستان ہر طرف ہمارا چاہے وہ خارجہ سطح پہ جو ہمارا بحران ہے، جو اندرونی جو ہمارا معاشی سیاسی ایک بحران پیدا کیا گیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ مسائل تو بہت زیادہ ہیں لیکن ان کا حل نکالنے کے لیے ہم نے سب سے پہلے اپنے آپس کے لڑائیوں کو ختم کرنا پڑے گا. جو ہم نے نفرت اور تقسیم کو، سیاست کو اس عروج پہ پہنچایا ہے، جہاں سیاسی جماعتوں ایک دوسرے کے درمیان سیاسی اختلاف کے بجائے وہ ذاتی دشمنی پہ اتر آئے ہیں. جب تک ہم آپس میں لڑتے رہیں گے تب تک جو پاکستان کے مخالف ہے، جو پاکستان کا دشمن ہے، وہ پاکستان کے اندر اس تقسیم کا فائدہ اٹھاتے رہیں گے. ہمارا خواہش یہ ہے کہ یہ جو تقسیم کی سیاست ہے، نفرت کی سیاست ہے، اب یہ پرانی سیاست بن چکی ہے. ہم نے ایک نیا سیاست شروع کرنا ہے جس سے ہم سب کے ساتھ مل کے پاکستان کا مسائل کا مقابلہ کر سکیں. دوسرا، پاکستان میں جو مایوسی ہے، پاکستان میں جو معاشی مشکلات ہے، اس کو ایڈریس کرنے کے لیے بہت سخت ریفارمز کی ضرورت ہے. جیسے ہم نے کہا کہ ہم وفاقی وزارتیں جو ہے جو ڈیوالو ہونے چاہیے ان کو بند کریں گے. جو 1500 ارب سالانہ جو سبسڈیز ہمارا اشرافیہ کو، ہمارا ایلیٹ کو، ہمارا صنعتیں کو جاتے ہیں، ان کو ختم کرنا پڑے گا. اگر ہم نے یہ مشکل فیصلے لینے ہیں تو ساتھ ہم نے اپنے اس پیسہ جو بچتا ہے اس پیسہ کو ہمیں عام آدمی پہ استعمال کرنا پڑے گا، عوام پہ استعمال کرنا پڑے گا تاکہ ان کا بائی ان ہو، ان کا سٹیک ہو ہمارے معاشرے میں، ہمارا معیشت میں. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس نہ صرف پلان ہے، منشور ہے، اسٹریٹجی ہے کہ ہم یہ تمام مسائل کا مقابلہ بھی کر سکتے ہیں، حل بھی نکال سکتے ہیں. اور اس ملک میں جو اس وقت جو جذبہ ایک عروج پہ پہنچ چکے ہیں، صرف اور صرف پاکستان پیپلز پارٹی ہی، پی ٹی آئی یہ کام نہیں کر سکتے. آپ نے ان کو تو دیکھ لیا، اور نون لیگ نے بھی اب ظاہر کر لیا کہ وہ اس بخار کو نہیں توڑ سکتے.
صرف اور صرف پاکستان پیپلز پارٹی اس بخار کو توڑ کے اس ملک اور اس قوم میں ایک یونٹی یکجہتی پیدا کر سکتی ہے، جس سے ہم چاہے وہ خارجہ سطح پہ مسئلے ہو، چاہے وہ اندرونی معاشی مسئلے ہوں، ان تمام مسئلے کے مقابلہ کر سکتے ہیں۔